اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ اضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 126 126 سے آج کا درس شروع ہو رہا ہے۔ ابراہیم نے اپنے رب سے جب کہا کہ اے میرے رب، اس شہر کو امن کا شہر بنا دے اور یہاں کے رہنے والوں کو پھلوں کی روزی دے، پھلوں میں سے روزی دے، ان لوگوں کو جو ان میں جو ایمان لانے والے ہوں اللہ پر اور یوم آخر پر۔ تو فرمایا کہ اور جو کفر کرے گا اسے بھی کچھ عرصے کے لیے دوں گا، کچھ قلیل عرصے کے لیے فائدہ اٹھانے کے لیے، اور اس کے بعد پھر اسے کھینچ کر گھسیٹ کر آگ کے عذاب کی طرف لے جاؤں گا، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ آیت 125 یاد دلا دوں میں آپ کو، 125 اس سے جو پہلے تھی، وہاں کعبے کا تذکرہ تھا، اور یہ تھا کہ ہم نے ابراہیم اور اسماعیل سے یہ کہا کہ عہد لیا ان سے کہ اس گھر کو پاک اور صاف رکھنا، ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود۔ اور اس کے دو معنی تھے، ایک لفظی معنی محدود یہ بھی کہ طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے جو وہاں ٹھہریں کچھ دنوں، رکوع اور سجدے کرنے والوں کے لیے یعنی نمازیں پڑھنے والوں کے لیے، اسے پاک صاف رکھنا کہ بھی گندگی نہیں آئے، اندر صفائی کا انتظام رہے، گندگی نہ ہو۔ خانہ کعبہ کی دھلائی ہوتی ہے، اسے طرح طرح کے دنیا کے قیمتی عطر اس کے اندر ملا کر جن سے دھویا جاتا ہے، غلاف چڑھایا جاتا ہے، وہ سب صفائی کے انتظامات ہیں، اچھے انتظامات ہیں، صفائی ہوا کرتی ہے، ہر دور کے اندر لوگوں نے اس کا بہت خیال رکھا ہے۔ تو اب کافی ہو گیا، مطلب صرف صفائی کرنی تھی اتنے لوگوں کے لیے جو وہاں طواف کریں یا اعتکاف کریں یا نمازیں پڑھیں۔ صاف رکھنا یہ بہت ایک چھوٹی سی بات ہوئی، محدود اور بہت کامن سینس کی بات ہے، ہر ایک کو معلوم ہے کہ مسجدیں صاف ہونی چاہیے، صاف ستھری ہونی چاہیے، وہ مرکز وہاں جہاں اتنے لوگ آئیں وہ بھی صاف ستھرا ہونا چاہیے کہ اسے صاف رکھنا۔ لیکن ہم طہارت بنیادی طور پر کہتے ہیں باطنی صفائی یا پاکی کو۔ وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا فَطَهَّرُوا، جب جنبی ہو یا ایسی حالت کے اندر جس کے اندر غسل فرض ہو جاتا ہے، فَطَهَّرُوا، تو طہارت حاصل کرو۔ اب یہ تو ایک ہوئی طاہر ہونے کی ایک مثال۔ ایک دوسری قرآن نے کہا لا یمسہ الا المطہرون، جو پاک نہیں ہیں وہ اسے نہیں چھوئیں۔ اور اس کے ایک اور معنی ہے، بہت سے مفسرین نے بیان کیے ہیں، مجدد صاحب نے بھی جو اس کے معنی لکھے اپنے خلفاء کو لکھ کر بھیجے۔ لا یمسہ، اسے چھو بھی نہیں سکتے، اس کے قریب بھی نہیں پہنچ سکتے، اس کی گہرائیوں تک نہیں پہنچ سکتے، اس کی حکمتوں تک نہیں پہنچ سکتے جب تک ان کے باطن پاک نہ ہو، الا المطہرون، اندر سے ہی پاک نہ ہو، طاہر۔ یہ طاہر لفظ آیا ہو تو یہاں یہ دونوں معنی مراد ہوتے ہیں جب طہارت آتی ہے۔ دھونا تو صرف باہری دھونا ہوتا ہے، فاغسلوا وجوہکم، غسل دو اپنے چہروں کو اور ہاتھوں کو، اور وضو کے لیے جو بتایا۔ اور طاہر ہونا ہے ظاہری پاکی بھی اور باطنی پاکی بھی۔ تو اب ایک تو یہ ہو گیا کہ اس کو ان طہر بیتی، میرے گھر کو پاک رکھنا، اور میرا گھر، یہ بہت اہم بات ہے۔ تو اینٹ پتھر کی دیواروں میں رہتا ہے خدا، اللہ کے دار۔ اب یا تو یہ کہہ دیا گیا، کہیں ہمارے یہاں تصور یہ بنا کہ وہ 7ویں آسمان کے اوپر رہتا ہے، تصور 7ویں آسمان کے اوپر رہتا ہے، پھر وہاں سے اترتا رہتا ہے نیچے۔
پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے رات کے وقت میں، جو لوگ اس وقت تہجد پڑھ رہے ہوتے ہیں وہاں سے ندا آتی ہے کہ مانگو جو مانگنا ہے۔ اب یہ بالکل ایک فزیکل وجود ہو گیا، مادی وجود، اوپر سے نیچے تک آیا۔ بھئی یہ ندا ساتویں آسمان سے دے دیتا، کوئی آواز ہلکی پڑ جاتی تو پہلے آسمان پہ آ کے ندا آتی، وہ پہلے پہ اترتا ہے، پھر چڑھ جاتا ہے ساتویں آسمان پہ۔ وہاں ایک تخت رکھا ہے، تخت کے اوپر ایک کرسی رکھی ہے، کرسی پر بیٹھا ہے، تو کرسی سے تو چھوٹا ہوا نا، اور کرسی تخت سے چھوٹی ہوئی، اور تخت ساتویں آسمان سے چھوٹا ہوا، تو ایک فزیکل وجود بنا دیا جو بالکل انسانوں کی طرح بڑا چھوٹا سا، کوئی کم سے کم ان سب کے مقابلے میں تو بہت چھوٹا، آسمانوں کے مقابلے میں اس سے تخت چھوٹا، تخت سے کرسی چھوٹی، اور کرسی سے خدا چھوٹا۔ یہ کوئی مادی وجود ایسا نہیں ہے نا۔ جو عرش کے معنی میں نے آپ کو آیا جہاں جہاں بتایا کہ عرش کے معنی ہوتے ہیں ایک دنیا کی ہر زبان میں تخت، پاور کے لیے استعمال ہوتا ہے، تختہ الٹ گیا، سچ میں کوئی تختہ نہیں ہوتا، پاور اور کنٹرول کے لیے لفظ استعمال ہوتے ہیں دنیا کی ہر زبان میں۔ کرسی ہل گئی تو کرسی مل گئی، کرسی چھن گئی، تو وہ یہ دنیا کی ہر زبان میں استعمال ہوتے ہیں یہ الفاظ۔ اب اسے ایسی کرسیاں بنا دیا جیسی کرسیوں پہ آپ بیٹھتے ہیں، اور ایسا تخت بنا دیا جیسے بادشاہ سلامت ایک بیٹھے ہوئے اس کے اوپر۔ تو اصل میں کنٹرول کے لیے تھا، یا تو بالکل مادی وجود ہو گیا وہ، جس کے گھٹنے بھی ہوتے ہیں، جس کے ٹخنے بھی ہوتے ہیں، جس کے ہاتھ بھی ہوتے ہیں، جس کا منہ بھی ہوتا ہے۔ جو الفاظ استعمال ہوئے جو دنیا کی ہر زبان کے اندر استعمال ہوتے ہیں، دنیا کی ہر زبان کے اندر توجہ، وجہ، وجہ بنے چہرہ، اسی سے بنا ہے توجہ، یعنی چہرہ ادھر کر لو تو یہ توجہ ادھر رکھو، اٹینشن۔ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، تم جدھر بھی جاؤ ادھر اللہ کا چہرہ ہے۔ لفظی تو الفاظ تو یہ کہہ رہے ہیں ادھر اللہ کا چہرہ ہے، تب اس سے اللہ کا بہت سے لوگوں نے کہا نہیں، ایک چہرہ ہوتا ہے، قرآن کہہ رہا ہے۔ ہاتھ ہے، اس کے ہاتھ ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ہے ان لوگوں کے اوپر۔ دیکھیے قرآن نے کہا ہاتھ بھی ہوتا ہے، پنڈلی بھی ہوتی ہے، یہ سب ہوتا ہے اللہ کا۔ تو وہ جیسے عیسائیوں نے یا، اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوا پھر خدا کا بیٹا بھی ہو گیا۔ جب مادی وجود ہوتا ہے تو بیٹا ہونے میں کیا پریشانی ہے، جب ہر طریقے سے انسانوں کی طرح ہوتا ہے وہ، ہاں انسانوں سے ذرا افضل ہو گیا، سپیریئر ہو گیا، لیکن ہوا تو انسان کی طرح، تو پھر اس کا بیٹا بھی ہو گیا۔ اور پھر خدا جو ہے وہ آتا ہے باغ میں، اس میں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر آتا ہے، باغ میں ٹہلتا ہے، اور اس باغ عدن میں بھی ٹہل رہا تھا جہاں آدم اور حوا تھے۔ تو یا تو بالکل وہ مادیت جو ہے وہ ہمارے یہاں بھی آئی، بہت سے لوگوں نے اس کی تشریح ہے، قرآن کہہ رہا ہے یہ تو، اب آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہوگا، نہیں آیا، قرآن کہہ رہا ہے۔ قرآن کی زبان 8ویں کلاس کے بچوں کی زبان تھوڑی ہے، لٹریری کلام ہے، ادبی کلام ہے، اس کے اندر بہت استعارات ہیں، اس کے اندر تشبیہ ہیں، اس کے اندر تمثیلیں ہیں۔ آپ کے ہاں تو جو کلام ہو اس کے اندر یہ سب کلام کا حسن ہوتا ہے، خوبصورتی۔ کلام اللہ وہ ایسے ہی ہو الفاظ جیسے 8ویں کلاس کے بچے کی کتاب ہوتی ہے، اس کی ادبیت، اس کے مقام کا دنیا نے لوہا مانا۔ اس دور کے جو بہت بڑے بڑے جو شعراء تھے، اور یہ تھے، انہوں نے کہا یہ شعر ہے ہی نہیں ہے، یہ تو عجیب چیز ہے، ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس جیسی مثال نہیں لا سکتے۔ تو قرآن نے چیلنج کیا کہ لا کر دکھاؤ، ایک سورت لے آؤ، ایسی کوئی ایک سورت جو ایسی 10 آیتوں بھر کی ہوئے، ایسی ایک سورت لے آؤ اتنی بڑی، اور کہا کہ نہیں لا سکتے۔ پہلے کہا لا کر دکھاؤ، اور کہا نہیں لا سکو گے، کوشش کر کے دیکھو، اور جب نہیں کر سکو گے تو پھر ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن ہوگے انسان اور پتھر۔ تو یا تو بالکل اس جگہ مادیت پہ اتار دیا، اور یا پھر اس انتہا کے اوپر لے گئے کہ جہاں بالکل کوئی تصور ایسا کہ کسی طرح کا کوئی تصور جو ہے وہ اس قائم ہی اس کے بارے میں نہیں کیا جا سکتا۔ الگ الگ طرح کی اس کے اندر جسے کہنا چاہیے افراط اور تفریط ہوئی، ذرے ذرے میں ہر شے میں سمایا ہوا ہے۔ بس وہی ایک تو ہے، باقی سب تو یہ فریب نظر ہے، نظر آ رہا ہے نہیں ہے، نظر کا دھوکہ ہے، اصل میں وہی ہے، وہی پتھر میں ہے، وہی تم میں ہے، وہی مجھ میں ہے۔ تتومسی، وہ تم ہی تو ہو۔
اہم برہماسمی، میں خود برہم ہوں، لیکن میرے اندر بھی ہے، تمہارے اندر بھی ہے، ہر چیز میں اسے دیکھتا ہوں۔ تو جو کچھ بھی جو چیزیں کہی تھی، اور یہ الفاظ دنیا کی اور کلام کے اندر بھی استعمال کیے گئے نا، ہماری ایک زبان دی گئی سمجھنے کے لیے۔ اللہ کا کلام انسانوں کی زبان میں منتقل کیا گیا تاکہ تمہاری سمجھ میں آ جائے، عربی زبان میں منتقل کیا گیا کلام اللہ کی کوئی زبان نہیں ہوتی، وہ بھی نراکار ہے۔ کلام کو ٹرانسفر کیا گیا انسانوں کی لینگویج میں۔ جب یہ آکار ہے، جب اس آکار میں آئے گا تو تمہاری سمجھ میں کچھ آئے گا، پھر بھی اسے نہیں سمجھ سکتے۔ وہ سمیع ہے، سنتا ہے، اس کے کان ہی نہیں ہے۔ اب جب کہہ دیا کان کے لفظ الفاظ تو نہیں آئے، تو پھر یہ بھی کہتے ہیں ہاں کان بھی ہوتے ہیں، دیکھیے سنتا ہے نا، دیکھتا ہے، پھر اس کی آنکھیں بھی ہوتی ہیں۔ پھر تو ہم یہ جانتے ہیں کہ اس کا سننا، ہاں سنتا ہے، سننے کا مطلب کیا ہے معلوم نہیں، اس کے سننے کی کیفیت ہمارے سننے سے کچھ مختلف ہے۔ ہماری زبان کے الفاظ دیے کہ کچھ تصور، کچھ قربت قائم ہو سکے، لیکن خیال وہاں تک نہیں پہنچ سکتا۔ تو وہ دنیا کی ہر زبان میں استعمال ہوتا ہے، اسے نہیں لیتے کہ ادبی زبان ہے، بڑے آدمی کا، ان کا نیتا جی کا ہاتھ ہے فلاں کے اوپر، اس کے اوپر نیتا جی کا ہاتھ ہے، اب بولتے نہیں بولتے ہیں۔ اب کہا ید اللہ فوق ایدیہم، ان پر اللہ کا ہاتھ ہے تو اس کا ہاتھ ہونا ضروری ہے۔ نیتا جی کا ہاتھ رکھ کے سر پر ہر جگہ گھومتے، ہر جگہ پہنچ جاتا ہے، ان کی تائید ہے، ان کی سپورٹ ہے، اس کے لیے بولا جاتا ہے۔ یہ سب دنیا کے زبانوں میں بولا جاتا ہے، ان تمثیلوں کو بالکل لفظی معنوں میں لے آتے تو خدا کے وجود باری تعالیٰ کو مادیت بالکل انسانوں کی طرح کا کر دیتے۔ بیتی، میرا گھر، تو وہ کوئی اینٹ پتھر کی دیواروں میں نہیں رہتا، نہ ذرے ذرے سے اس کی قدرت کا اظہار ہوتا ہے۔ یہ ہوا ذرے ذرے میں ہونا، ذرے ذرے سے اس کی قدرت ظاہر ہے، وہ ظاہر بھی ہے، وہ باطن بھی، ہوا الظاہر والباطن، اس کی قدرت ظاہر ہے، وہ اس کی قدرت ہر چیز میں پوشیدہ ہے، وہ اپنی اس قدرت کے پیچھے ہر جگہ وہ ہڈن ہے، چھپا ہوا ہے اس کی پاور۔ آگے میرے گھر کو صاف رکھنا، انسانوں کے لیے ایک مرکز قرار دیا، تمام دنیا کے انسانوں کے لیے۔ میں نے آپ کو پچھلی بار بتایا تھا، کعبے کا تذکرہ جہاں آیا وہاں الناس آیا، دنیا کے سارے انسان، ہر جگہ مثالیں دی تھیں آپ کو۔ ان کے لیے ایک سینٹر اور ایک مرکز ہونا چاہیے انسانیت کے لیے، جہاں سے وہ قانون ایشو ہو، جو وہاں سے وہ نظام چلے جو اس نے چاہا انسانیت کے لیے اور تمام انسانوں کے لیے، وہ نظام اسٹیبلش ہو اور اس کا مرکز وہ ہو۔ اس کے دیے ہوئے قانون کا، اس کی پسند کا نظام جہاں سے چلے گا، اسے کہا یہ ہے میرا مرکز، میرا سینٹر، تو میرا بیت ہے، میرا گھر، اسے پاک رکھنا۔ تو اب جیسے گھر ایک خالی استعارہ ہوا یا تمثیل ہوئی لفظ گھر، ایسے ہی ایک ایلیگوری ہوئی، ایلیگوریکل لینگویج ہوئی، تو ایسے یہ پاک رکھنا بھی، کہ پاک رکھنا یہ اب ہر طرح کی یہاں پر یہ جو ناپاکیاں شرک کی گھتی ہوئی تھی، اب اس مرکز سے دور ہو جائیں۔ وہ ان تمام لوگوں کے لیے جو یہاں سے دنیا کے اندر وہ نظام قائم کریں گے، اس کے آگے جھکیں گے، وہ بھی اب یہ اس کے وسیع معنی تھے۔ طائفین، اس کے ایک معنی چکر لگانے والے، آنے والے، باہر سے آنے والے۔ عاکفین، اس کے ایک معنی اس کے مقابلے میں کہ جو یہی ٹھہرنے والے، اسی جگہ کے رہنے والے، باہر سے آنے والے، اس کے نظام کے آگے جھک جانے والے۔ ان کے لیے اب اسے شرک، اس مرکز کو ان ناپاکیوں سے دور رکھنا، بالکل وہ ناپاکیاں جو نظر نہیں آتی لیکن وہ گھن کی طرح کھا جاتی، ساری انسانیت کو ناپاک کر دیتی ہیں، تباہ کر دیتی ہیں۔ یہ ناپاکی کیسی ہوتی ہے؟ کہا نا انما المشرکون نجس، یہ شرک، مشرک ناپاک ہیں، اور کہا انہیں مت آنے دینا یہاں اس کے قریب۔ فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا، اب اس سال کے بعد اب ہو گیا، پاک ہو گیا، اب یہاں مت آنے دینا۔ تو شرک کیسی ناپاکی ہے؟ کوئی مشرک ہوگا اور نہا لو، ناپاک ہونا، نہا لو، پاک ہو گیا۔ ایک ظاہری ناپاکی ہوتی ہے، نہانے سے دور ہو جاتی ہے، مادی ناپاکی، پاک ہو گیا۔ وہ شرک وہ ناپاکی نہیں ہے جو پانی گرانے سے، سر سے پانی بہا لینے سے پاک ہو جائے، وہ تو کلمہ طیبہ سے دھلائی ہوگی، وہ بھی کلمہ طیبہ خالی زبان سے ادا نہیں ہو رہا ہو، لا الہ الا اللہ اپنے مفہوم کے ساتھ میں اتر چکا ہو، تب پاک ہوگا، وہ شرک ہٹے گا۔
پھر وہ نجاست جائے گی۔ انما المشرکون نجس، اب اس پہ بعض لوگوں نے یہ اپنے فقہ میں مسئلہ بنا لیا کہ سب وہ چھو بھی جائے تو ہاتھ دھونا ہوگا یا نہانا ہوگا، بال کٹا کے آؤ غیر مسلم سے تو نہانا ضروری ہے، وہ نجس ہوتے ہیں نا۔ ظاہری ناپاکی نہیں ہوتی، ظاہری ناپاکی تو نہانے سے پاک ہو جاتی ہے۔ تو اگر وہ نہا کر آئے جو بال کاٹنے والا ہے پھر تو نہیں نہانا پڑے گا آپ کو، ظاہری ناپاکی نہیں لگی آپ کے، نہا کس بات کے لیے رہے؟ کہا کہ اب اس مرکز کو یہ میرا گھر، یعنی وہ نظام، اس نظام کا مرکز جو میں نے دیا ہے وہ یہ ہے، تو اسے میرا گھر کہا۔ اب وہ ناپاک نہ ہونے پائے، اور وہ مرکز جو تمام انسانیت کے لیے قائم ہوا، اور حضرت ابراہیم جنہوں نے اس ملت کو قائم کیا، جس کے لیے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابراہیم کی ملت پر، ملت محمد ہی نہیں کہا کہیں قرآن میں، ملت ابراہیم، ملت ابیکم ابراہیم، تم سب اپنے باپ ابراہیم کی ملت ہو۔ سب تو سب کی نسل نہیں ہے آپ، سب ان کی نسل سے نہیں ہے، دنیا کے سارے لوگ، اور جو ایمان لاتا چلا جائے گا ان کے باپ ہوتے چلے جائیں گے۔ وہ یہ باپ ہونا بھی ویسے ہی جیسے حضرت عیسیٰ کہتے تھے، اور اس کو انہوں نے فزیکل مادی اصلی باپ بنا لیا کہ جتنے نیک لوگ ہوں گے وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے، اس نے کہا تھا انجیل میں، اور جتنے برے وہ شیطان کے بیٹے ٹھہریں گے۔ کوئی نیک برا ہو گیا تو وہ شیطان کا بیٹا ہو گیا، اب خدا کا بیٹا نہیں رہا، کوئی برا اچھا ہو گیا وہ خدا کا بیٹا ہو گیا، تو ولدیت تھوڑی بدلتی ہے۔ یہ تمثیلی زبانیں تھی، جس کو حقیقت دے دیتے ہیں تو پھر بات کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا، تو پہلے تو یہ کہا تھا اسے پاک رکھنا، اور یہ بھی کہا تھا اسے ہم نے امن کا شہر بنایا۔ امن کا مرکز ہے، اسلام کا مقصد کیا ہے؟ تمام دنیا کو کہ امن کی ضمانت دے دینا، یہ اصل مقصد ہے۔ انسان کی اپنی زندگی میں امن آ جائے، کلیکٹیو اجتماعی زندگی میں امن آ جائے، وہ خود اپنے آپ سے جنگ روک دے، وہ ماحول سے جنگ روک دے، وہ کائنات سے جنگ روک دے، وہ اپنے خدا سے جنگ روک دے، یہ ساری جنگیں بند ہو جائیں گی، امن میں ہو جائے گا کہ تمام انسانیت جو سسک رہی ہے اس کو امن میں لے آؤ، اس کے لیے اس کا یہ مرکز ہے۔ اور کہا یہ ابراہیم نے بھی جب اس کی دوبارہ تعمیر کی، تعمیر نو کی، تو یہ کہا تھا کہ رب اجعل ھذا بلدًا آمنا، تو انہوں نے بھی دعا کی تھی کہ شہر کو امن کا شہر بنا دیجئے۔ وارزق اہلہ من الثمرات من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، اور یہاں پر اس میں ان لوگوں کو روزی دیجیے گا بہت اچھی۔ اور پھل ثمرات جو ہے، خالی پھل عربی زبان کے اندر یہ بولا جاتا ہے اسی کے لیے، ثمرے کے لیے، کہ ہر طرح کی پیداوار، ہر قسم کی پیداوار کے لیے، ایک پھل کے لیے بھی بولا جاتا ہے اور ہر قسم کی پیداوار کے لیے بھی ایک لفظ الگ سے آتا ہے ثمر۔ تو یہاں کے لوگوں کے لیے طرح طرح کی، ہر طرح کی پیداوار جو ہے اس میں سے انہیں رزق دیجیے گا۔ کہاں دعا کر رہے ہیں؟ وہاں جہاں جس وقت وہ تعمیر کر رہے تھے وہاں کچھ نہیں اگتا تھا، وادی غیر ذی زرع، قرآن نے کہا کہ جہاں کچھ بھی نہیں اگتا، وہاں یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ جانوروں کی روزی تو ملتی تھی، گوشت ملتا تھا، اگتا کچھ نہیں تھا، وادی غیر ذی زرع، کہا کہ ان کو وہ روزی دیجیے گا جو یہاں سے زمین سے اگتی ہے، زمین کی پیداوار کی روزی اس شہر کے لوگوں کو دیجیے گا۔ تو یہ دعا کی اس ویرانے میں کھڑے ہو کے، اس ریگستان میں کھڑے ہو کے، اس ریگستان میں ہی تو چھوڑ کر آئے تھے جہاں پانی کا ایک قطرہ نہیں تھا، اور اللہ نے پانی کر دیا تھا جو آج تک جاری ہے، ایسا پانی۔ تو انہوں نے پھر یہ دعا کی کہ یہاں اس شہر کے لوگوں کے لیے کیجیے گا، لیکن ان کے لیے جو ان میں ایمان لائے اور یوم آخر پر ایمان لائے۔ اس سے پہلے امامت کے درجے پہ فائز ہو چکے ہیں تمام۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، بہت امتحان بھیجے طرح سے، بہت سخت امتحانات دی، یہ بھی جس میں خود اللہ نے کہا یہ امتحان تو آخری تو بہت سخت تھا، ان سب سے گزر گئے، سب پر پورے اترے۔ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، گزرا بھی اس سے پہلے، تو فرمایا کہ اب تمہیں تمام دنیا کے انسانوں کا امام مقرر فرمایا۔ قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي، اور میری نسل میں سے، اسے جاری رکھیے گا۔ یہ ہوتی ہے ایک بڑے انسان کی اور ان کی، کہ یہ صرف یہیں پر ختم نہیں ہو جائے عظمت و بڑائی، وہ آپ زیادہ سے زیادہ کیا سوچتے ہیں؟ ہمارا بیٹا بڑا ہو جائے، پوتے کا تو کوئی تصور ہی نہیں ہوتا ذہن میں۔
کہ بڑا ہو جائے کچھ ہو جائے، جب تک سامنے ہو تو اس کے لیے بھی دعا نکلتی ہے، پڑھ پوتا تو سامنے نہیں آتا کبھی، تو ذہنوں میں ہوتا بھی نہیں کہ پوتے کا بیٹا۔ اگر تمام نسل ایسی ہی چلے جو اس درجے پر آئے جو آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں، یہ اسی اونچے درجے پہ ساری نسل جائے، یہ ایک دل کی نرمی اور رحمت ان کی جو دعا تھی۔ تو فرمایا کہ نسل میں تو سب طرح کے لوگ ہوں گے، یہ تو آزادی دی ہے نا، یہ ایسا تھوڑی ہے کہ تمہاری نسل میں سے گئے تو سب نیک ہوں گے۔ انسان کو آزادی دی گئی، قال لا ینال عہد الظالمین، اس میں جو ظلم کرنے والے ہوں گے، جو حدیں کراس کرنے والے ہوں گے، حدیں پار کر جانے والے ہوں گے، ان سے کسی طرح کا میرا کوئی عہد نہیں۔ اب یہ ہو چکا تھا، یہ گزر چکا تھا، تو پھر حضرت ابراہیم نے کہا اچھا پھر روزی بھی انہیں کو دیجیے گا۔ اب انہوں نے خود احتیاط رکھی کہ جو اس میں ایمان لانے والے ہوں اللہ و یوم آخر پر، ان کو سب طرح کی روزی دیجیے گا۔ فرمایا کہ قال ومن کفر فامتعه قلیلا ثم اضطره الى عذاب النار، ان کو بھی دوں گا۔ یہ دو طرح کے، ایک تو اقدار ہے، وہ ویلیوز ہے جسے قائم رکھنا ہے، ان ویلیوز کو اور اقدار کو، وہ تو انہیں ملیں گی جو اس کا مستحق قرار پائے گا۔ اور جب مادی دنیا کی بات آئے گی تو یہاں کے رولز الگ ہیں، یہاں جو اس کے لیے محنت کرے گا اسے ملے گا، غلط طریقے سے کرے گا لینے کے لیے کچھ اسے بھی مل جائے گا، لیکن آگے نقصان اٹھائے گا، جا کر ملے گا اس وقت اسے بھی، طریقے غلط جب استعمال کرے گا۔ یہاں کے الگ رولز ہیں، یہاں ایسا نہیں ہے کہ وہ جو کہا تھا کہ میرا عہد ظالموں کے لیے نہیں ہے، کہ وہ ویلیوز اور اقدار کا ہے، تو امامت کے منصب کا ہے۔ اور یہاں دنیا کی جہاں تک نعمتوں کا سوال ہے، یہ دونوں کو ملیں گی، جو اس کے قانون ہے اس کے مطابق رہے گا۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ کچھ وقتی فائدہ چاہیں گے مل جائے گا، اور کچھ لوگ اپنا فیوچر مستقبل درست کرنا چاہیں گے، انہیں وقتی امتحانوں سے گزر کر آگے ملے گا، یہی اس دنیا کے اندر۔ اور اس کے بعد جو فوری جلدی چاہیں گے ان کو مل جائے گا، اور اس کے بعد پھر وہ آگ میں جلیں گے، یہاں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ کہا یہ تو پھر سب کے لیے وہ بئس المصیر، وہ بہت برا ٹھکانہ ہے وہ جہنم۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اب یہ گھر کے تذکرے پہ پھر شروع سے لی بات کہ اس کی جب وہ بنیادیں رفع کر رہے تھے، بنیادیں اٹھا رہے تھے، الفاظ آئے رفع، بنیادیں رکھی نہیں تھی۔ بڑی اہم بات ہے، کوئی چیز قرآن، کوئی بات ایک لفظ بھی ایسا نہیں ہے کہ جسے کسی جگہ سے ہم پکڑ کریں کہ دیکھیے یہ تضاد آ گیا، ٹکراؤ آ گیا۔ یہ پہلا گھر ہے جو انسانیت کے لیے تعمیر ہوا دنیا کے اندر، پہلا گھر، ان اول بیت وضع للناس، پہلا۔ حضرت ابراہیم نہ معلوم کتنے عرصے کے بعد، یہ وہ تو بائبل کی تو جو کرونالوجی ہے اور جو بائبل کی وہ جو تفصیل دی ہوئی ہے کہ حضرت آدم اتنے سال کے، پھر اتنے، ان کا بیٹا فلاں فلاں، پھر نوح ان کا بیٹا فلاں فلاں، پھر ابراہیم، وہ تو 7,000 سال انسان کی زندگی جو ہے وہ شروع ہوئی انسانوں کی، آدم کی 7,000 سال سے اس جگہ لے آتے ہیں۔ تو پھر اب وہ اس کو لوگوں نے شروع کر دیا کہ ہمیں کہ بھئی یہ مذہب اسے الگ رکھیے اور اسے الگ رکھیے، دو الگ الگ چیزیں۔ یہ ہماری تحقیقات یہ ہیں کہ اوشیش مل رہے ہیں آپ کو، ریمینز مل رہے ہیں وہ 12 لاکھ سال کے بچے کے بھی اور اس کے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں وہ 7,000 پہلے آدم آئے تھے، 7,000 سال پہلے۔ کہ یہ مذہب کو الگ رکھو، اسے الگ رکھو۔ قرآن کوئی ایسی بات نہیں کہتا جہاں آپ کو یہ کہنا پڑے کہ یہ اسے الگ رکھو اور اللہ کی اس کائنات کے اندر جو ثبوت مل رہے ہیں انہیں الگ رکھنا۔ وہ پہلا گھر تھا، تعمیر ہوا تھا، اس کی بنیادیں رہ گئی تھیں۔ جب پہلا تھا تو حضرت آدم کے ذریعے تعمیر ہوا تھا، پہلے انسان کے ذریعے آتا ہے۔ پھر وہ حدیثیں جنہیں ضعیف بھی کہا جاتا ہے لیکن موضوع میں نہیں ہوتی، جھوٹی نہیں کہا جاتا، اب وہ مضبوط ہے، قرآن سے تائید ان کی ہوتی ہے کہ حضرت آدم کو حکم ہوا اور انہوں نے تعمیر کیا سب سے پہلے، اور پھر اس کے 40 سال بعد اس کے اندر آتا ہے روایات کے اندر کہ 40 سال بعد بیت المقدس تعمیر کیا۔ حضرت سلیمان نے اس کو ریکنسٹرکٹ کیا انہی بنیادوں پر، اور یا انہی بنیادوں کے اوپر حضرت ابراہیم نے ریکنسٹرکٹ کیا۔ اب یہ ایک طویل حدیث ہے بخاری میں، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے اہلیہ کو اور صاحبزادے کو چھوڑ کر چلے اور نکل گئے دور، تو حضرت جبریل آئے، انہوں نے کہا کہ یہاں اس جگہ بیت اللہ ہے، یہاں الفاظ یہ ہیں، یہاں بیت اللہ ہے، اور تم
بیت اللہ ہے، یہ نہیں کہ یہاں تم لوگ کرو گے تعمیر، کیا پھر اسے تم اور تمہارے صاحبزادے تعمیر کریں گے؟ تو یہ بھی بشارت ہو گئی کہ یہ مر نہیں جائیں گے، یہ ختم نہیں ہو جائیں گے، یہ چلیں گے آگے، نسل چلے گی۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، ان بنیادوں کو رفع کر رہے تھے وہ ابراہیم اور اسماعیل۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کیا کر رہے تھے؟ اللہ کے حکم سے جو سب سے مقدس کام ممکن ہے وہ کر رہے تھے، اس میں لگے تھے اور اللہ کے حکم سے لگے تھے۔ ایک بڑا نیک کام ہے، اچھا ہے، جسے ہم سوچیں یہ اللہ کی رضا کے اور ہم شروع کر دیں کرنا۔ وہ مسجد بنا رہے ہیں اور آپ خود بنا رہے ہیں، خالی بنوا نہیں رہے، کیپٹل نہیں لگائے، شریک بھی ہو گئے آپ اس کے اندر اینٹیں رکھنے میں یا ڈھونے میں کہ اللہ کی رضا حاصل ہوگی، ہم یہاں مسجد تعمیر کر رہے ہیں، تو خالی پیسے دے کر الگ نہیں ہو گئے، تو بہت بڑی بات ہو گئی، اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں۔ اور مسجدیں تو اور بھی ہیں، وہاں پڑھ سکتے تھے نماز لوگ، اس کے باوجود یہ بڑے اجر کی بات ہے، یہاں جو اس کے قریب کے لوگ ہیں وہ یہاں نماز پڑھیں گے، آسانی ہو جائے گی، سہولت، ان کو دور نہیں جانا پڑے گا۔ ابھی دنیا کے اندر کہیں نہیں ہے ان بنیادوں پہ جو ختم ہو گئی تھی یا نیچے اندر تھی، اس کے اوپر اب یہ نئے سرے سے ایک تعمیر چل رہی ہے اور اللہ کے حکم سے چل رہی ہے، بھیجا گیا کہ جاؤ کرو، تو اب کر رہے ہیں نا، ڈیوٹی بجا لا رہے ہیں۔ اس کے بعد دعا ہے کہ ہمارے رب قبول کر لیجیے گا۔ خالی نیکی کر رہے ہیں، ابھی تو یہ ہے کہ بھئی بڑا نیک کام کر رہے ہیں، وہاں ویسے کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں جو اس نے کرنے کو کہا تھا، اور پھر اس وقت وہ دنیا کا سب سے مقدس کام تھا جس میں لگے ہوئے تھے، ساری دنیا کے لوگوں کا، قیامت تک کے لوگوں کی عبادات اور نمازوں کا مرکز بنے گا، وہ کر رہے ہیں، اور ساتھ میں یہ کہتے دعائیں یہ کرتے چلے جا رہے ہیں، دعا یہ ہے کہ ہمارے رب اسے ہم سے قبول کر لیجیے گا۔ تو کبھی نمازیں پڑھ کے یہ دعا کی کہ اس نماز کو قبول بھی کر لیجیے گا؟ جب کر تو دیا فرض ادا، وہ پڑھی تھی نا ابھی مغرب کی، فرض کر دیا تھا، اس سے پہلے اور نمازیں بھی پڑھی تھی، بالکل حساب چکتا ہے صاف، جو رہ گئی تھی وہ ہم نے قضا پڑھ لی، تو حساب چکتا، قضا کا کہیں حکم ہی نہیں ہے، نماز کی قضا کا کہیں نہیں ہے، کسی جگہ نہیں ہے، نہ قرآن میں نہ حدیث میں۔ فرض نماز کی قضا کا کہا جب تک کہیں بھول ہو جائے، بھولتے رہیں نہیں، بھول ہو جائے، کبھی بھولتے رہنا تو گناہ ہے، لاپرواہی ہے، یا سوتے رہ جائیں، انسان ہے کبھی نہیں کھلی آنکھ، سوتے رہتے ہیں تو گناہ ہے، تو جیسے ہی آنکھ کھلے یا جیسے یاد آئے پڑھ لینا، بس اتنی ہے فرض نماز کے لیے حدیث، اور کوئی نہیں۔ وتر کے لیے تو ہے، سنتوں کے لیے تو ہے، فرض نماز کے لیے نہیں ہے۔ اور کہا کہ قرآن نے کہا کہیں خوف کا اگر موقع ہو تو فَرِجَالًا وَرُكْبَانًا، پیدل چلتے چلتے پڑھ لینا، یعنی ایسا سخت ایمرجنسی ہو، خوف ہے کہ یہ تو جاب نکل جائے گا، یہ بھی خوف ہوتا ہے، دشمن حملہ کر دے گا، یہ بھی خوف ہے، بڑی اضطرار کی کیفیت آ جائے گی، اتنا بھی رکنے کا موقع نہیں کہ وہ 2 ہی رکعتیں جو ہیں وہ ذرا سا جلدی سے ہم یہی میدان میں پڑھ لیتے چلتے ہوئے، پیدل جا رہے ہیں، تو آگے فَرِجَالًا وَرُكْبَانًا، سواری پہ ہو، سواری پہ سوار ہوئے بھی پڑھ لو، چاہے جدھر رخ ہے، اور خود چلا رہے ہو تب بھی چلا دے، اسی وقت پڑھنا ہے، قرض کا کوئی چکر نہیں ہے کہ بات کو قضا کر لیں گے۔ اب کچھ کی حالت میں ہو، بیمار ہو تب بھی بیمار ہے، روزے مت رکھنا، بات کو رکھ لینا، کہا نا بات کو رکھ لینا۔ اگر تم مریض ہو، بیمار ہو یا سفر میں ہو، مریض او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، بیمار ہیں، مسافر ہیں، بات کو گنتی پوری کر لینا، یا نہیں کہ بات کو نماز پڑھ لینا، بیمار ہے تبھی پڑھنا، جب تک ہوش ہے، لیٹے ہو تبھی پڑھنا۔ فَإِذَا أَمِنْتُمْ، اب چلتے چلتے کیسے پڑھیں گے؟ سجدے کی حالت بدل جائے گی، کچھ رکوع کی بدل جائے گی، اور ہر ایک کی سچویشن الگ ہوگی۔ سواری کے اوپر کوئی کھڑا ہوگا بالکل ایسا پھنسا ہوا کہ نہیں ہل سکتا، وہ ویسے کیسے پڑھ لے گا؟ اور کوئی اور بیٹھا ہوگا کہ کھڑا نہیں ہو سکتا، وہ کیسے پڑھے گا؟ قبلہ رخ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں گھوم سکتا۔ یہ تفصیل نہیں بتائی، اس لیے نہیں بتائی کہ ہر ایک کی سچویشن الگ ہوگی، یہ بات کہہ دی فَإِذَا أَمِنْتُمْ، جب وہ نارمل حالات آ جائیں پھر ویسے کرنا جیسے سکھائی تھی۔ بھائی یہ کہنے کے بعد مطلب یہ کہ وہ سچویشن ڈیفرنٹ ہو گئی، سچویشن کے اکارڈنگ کر لینا۔ اب جب حالات نارمل ہو جائیں تب ویسے جیسے سکھایا تھا کرنا اسی وقت ہے۔
ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وقت کی پابندی کے ساتھ ہے بس نماز فرض ایمان لانے والوں پہ۔ اور آخری بات کیا ہے؟ آخری بات تو وہ ہے بالکل لاسٹ، جب جان کا خوف ہو، تو کوئی جان کے خوف کے وقت تو ہر حرام کا بھی کسی حرام کا بھی گناہ نہیں ہوتا، چھوڑ دے، نہیں کوئی گناہ ہوگا، جان کا خوف ہے۔ اور جان کا خوف خالی نہیں ہو اور اللہ کے دین کے لیے میدان جنگ کے اندر ہے، جہاں اللہ کے دین کے لیے ہے، اللہ کے لیے نماز بھی تھی، اب تو نماز روک سکتے ہیں نا۔ کہ میدان جنگ میں ایسے ہوگی کہ آدھے لوگ ادھر کھڑے رہیں اور یہ بھی ہتھیار لے کر پڑھیں، اور آدھی کی بھی آدھی وہ 2 رکعت کی 1 کر دی، سورہ نساء میں بتائی آیت نمبر 101 102۔ آج ہتھیار لیے رہیں، تیار رہیں، اور جب 1 رکعت پوری ہو جائے سجدہ کر لیں تو یہ پیچھے ہٹ کر کھڑے ہو جائیں، یہ نگرانی کریں، اور پھر جو نگرانی کر رہے تھے وہ آگے آ کے دوسری رکعت پوری کر لیں۔ پڑھنا ہوا ہے میدان جنگ میں بھی ہونی ہے، چھوٹ ہوتی تو یہاں ہوتی کہ بات کو قضا ہو جائے گی۔ عورتوں کے ناپاکی کے دنوں میں روزے چھوٹ گئے، روزے رکھنے، نماز چھوٹ گئی، نماز نہیں پڑھنی تو گئی نا، اجازت ہے، اس کی حساب نہیں ہوگا، خود روکا گیا کہ ان دنوں میں نہیں پڑھنا تو اب آگے نہیں پڑھی جائے گی، اس کی کوئی قضا کچھ نہیں۔ میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ مت پڑھیے گا، یہ لوگ یہ مطلب نکال لیتے ہیں، پڑھی کر لیجئے گا، پرووائڈڈ نہیں ہے اس لیے کہ نفلوں کے لیے کہا ہے، سنتوں کے لیے کہا ہے، کر لی اس لیے کر لیجئے گا اس پہ قیاس کر کے، لیکن یہ مت سمجھنا قرض ادا ہو گیا، قرضہ تھا دے تو دیا، تھی ہی نہیں، نکل گئی گناہ بات، یہ دعا کرنا کہ اسے وہاں قبول کر لیجئے، توبہ کی نیت سے پڑھ لینا، قرض ضرور لینا اور پھر اللہ سے دعا کرنا کہ اسے قبول کر لیجئے، غلطی ہو گئی، لیکن حق نہیں ہے۔ حق تو تب ہوگا جب کہہ دیا گیا تھا کہ روزے چھوڑ دیے تھے نا، اب پورے کر دیے، بات کے دنوں میں آپ نے تو اجازت دی تھی نا، کہیں اجازت نہیں۔ تو یہ ابراہیم، یہ بات تو یہ ہے کہ ابراہیم رفع کر رہے تھے اس گھر اس کے بیت کی جب دیواروں کو، تو دعا کرتے جا رہے تھے ابراہیم و اسماعیل قبول کر لیجیے گا، آپ نے جتنی ہے وہ سب حق ادا ہو گیا، قبولیابی کا تو تصور ہی نہیں کہ قبول ہوگی نہیں ہوگی۔ ارے ہر نماز کے بعد یہ بھی مانگ لیا کریے، وہ تو بیت اللہ کی تعمیر کے وقت مانگ رہے تھے کہ اللہ قبول بھی کر لیجیے گا، منہ پہ نہ ماری جائے، ایسی نہ ہو یہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آپ سنتے بھی ہیں جانتے بھی ہیں، یعنی آپ سب صلاحیتوں سے واقف ہیں۔ ربنا وجعلنا مسلمین لک، دعائیں چل رہی ہیں، دنیا کا سب سے مقدس کام ہے جس کے اندر آج تک جتنے ہوئے ہیں، جس کے اندر لگے ہوئے ہیں، کہ ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنائیے گا، آپ کے آگے جھکے رہیں ہم دو، ومن ذریتنا، پوری نسل کو، ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک، وہ امت آئے جو سر جھکانے والی ہو، سرنڈر کرنے والی ہو، وارنا مناسکنا، ہمیں ہمارے مناسک دکھا دیجئے۔ یہ مناسک کیا ہیں؟ وہ جنہیں آپ عبادات کہتے ہیں۔ عبادت تو ہر لمحے کی ہوتی ہے، ہمارے یہاں اردو میں جو عبادت، یہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ ہو گیا، ایک آدھ چیزیں اور شامل ہو گئی، قربانی، تسبیح۔ عبادت تو بندگی تو ہر لمحے کی ہوتی ہے۔ مناسک یہ ہیں جو خاص طور سے کچھ محسوس طریقے بتائے گئے ہیں پریکٹسز کے، وہ مناسک ہیں۔ یہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ مناسک ہیں، قربانی مناسک، منسک ہے، منسک اس کی جمع مناسک۔ یہ جو محسوس طریقے نظر آتے ہیں پریکٹسز کے، یہ مناسک ہیں۔ ان میں سے ایک ہے تو منسک، اور یہ پلیورل ہے، جمع مناسک۔ وَأَرِنَا، ہمیں ہمارے مناسک دکھا دیجئے۔ یہ دکھا دیجئے کیا ہے؟ کہتے ہمیں سکھا دیجئے، نماز، روزہ ہمیں سکھا دیجئے، ہمیں دکھا دیجئے۔ ارنا، تو یہ دکھانا کیا ہے؟ دکھانا اس چیز کے لیے کہہ سکتے ہیں، دکھا دیجئے۔ کیا یہ ہے مطلب جیسے قربانی تو کر چکے تھے اس سے پہلے، ان کا بیٹے کے گلے پہ چھری اپنی طرف سے تو چلائی تھی نہیں، پھر اللہ نے روکا فوراً، اور وہاں ایک دمبا آ گیا یا بھیج دیا گیا، تو قربانی تو کی تھی نا، کر چکے، اور سرٹیفکیٹ بھی مل چکا کہ قبول ہو گئی، تو ٹھیک طریقے سے بھی کی تھی۔ اب کیا دکھا دیجئے؟ مطلب کسی کو خواب میں دکھا دیجئے یا کوئی ویژن میں دکھا دیجئے کہ دیکھو ایسے ہوگی قربانی کر رہے ہیں، کر چکے تھے، آتی تھی۔ اور یہ نبوت کی بڑھاپے کی بات ہے، کتنے عرصے سے اللہ کے نبی ہیں، بڑے زبردست جلیل القدر پیغمبر ہیں، نمازیں تو چل رہی ہیں، یا آخر عمر میں دعا کر رہے ہیں کہ نماز سکھا دیجئے، اور دکھا دیجئے کسی کو کہ نماز پڑھتا ہوا دیکھ لوں میں، ویژن میں، رویا میں دکھا دیجئے کہ نماز پڑھتا ہوا دیکھ لوں۔ اب کہہ رہے ہیں
نبوت کے شروع کے وقت میں کہتے تھا نماز سکھا دیجئے، ذرا دیکھ لوں ایسے ہوتی ہے، کیا دکھا دیجئے؟ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، ہمیں ہمارے مناسک دکھا دیجئے۔ اب یہ اس کے دو مفہوم ہیں، اس کے دونوں قرآن کے الفاظ ہی ایسے ہیں کہ پتہ نہیں، اور دو تو میں کہہ رہا ہوں، معلوم نہیں کتنے ہوتے ہیں، اور کہاں کہاں کس کن چیزوں کی ہدایات ہوتی ہے ایک ہی لفظ استعمال کرنے کے بعد۔ اس چیز کو دیکھنے کی بات ہوتی ہے جس کی حقیقت معلوم نہیں، کہ دیکھ لیں معلوم ہو گئی۔ تو ہمیں ان کی جو ہمارے مناسک ہیں ان کی اصل حقیقت جو ہے وہ ہم پر روشن کر دیجئے، کھول دیجئے۔ ان کی اصل حقیقت ہماری نمازوں کی، ہمارے روزوں کی، ان کی اصل حقیقت کھول دیجئے ہمارے اوپر۔ اور یہ ساری امت کے ساری ذریت کے لیے، تو ہمیں میں تو سب کو شامل کر رہی ہے، چلتے چلی جا رہی بات ذریت کے لیے، پوری ذریت کے لیے، کہ ان کو سب کے مناسک جو ہے ایسا جو دکھا دیے، اس کی حقیقت ہے کہ یہ کیوں ہے، طواف کیوں ہے، کس وجہ سے ہے۔ کسی کو نہیں معلوم، طواف کر کے آتے تھا ایسے ہی بتایا تھا، کیوں کر کے آتے وہ ایسے ہی بتایا تھا، حقیقت پتہ ہی نہیں کہ کیوں کرتے ہیں۔ یہ ہے ارنا مناسکنا، اس کی حقیقتیں ہم پر واضح ہو جائیں، ظاہر ہو جائیں، کسی مقصد کے لیے چل رہے ہیں اس مقصد کی حکمتیں واضح ہو جائیں، یہ ہے ارنا مناسکنا۔ مقصد تو معلوم ہو گیا تمام انسان، اب اس مقصد کی تکمیل میں کیا کیا ذریعے استعمال ہوں گے وہ ذریعے بھی آپ ہی دکھا دیجیے گا، اسباب یہ دوسرے معنی، وہ اسباب بھی آپ ہی دکھا دیجیے گا، راستے آپ ہی دے دیجیے گا اس مقصد پر لانے کے، تمام انسانیت کو ایک مرکز پر اکٹھا کرنے کی۔ وَتُبْ عَلَيْنَا، ہم سے غلطیاں ہو جائیں تو ہماری طرف متوجہ ہوئیے گا، ہم آپ کی طرف پلٹیں گے، ہماری طرف۔ اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، آپ تو ہمیشہ پلٹتے اور رحم فرماتے ہیں۔ رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ اور اے ہمارے رب، انہی میں سے ایک رسول بھیجیے، ایک رسول اٹھائیے گا، یتلو علیہم آیاتک، وہ آپ کی آیات کی تلاوت کرے، ان کو علم دے کتاب کا اور علم دے حکمت کا، اور ان کا تزکیہ بھی کرے۔ انک انت العزیز الحکیم، بے شک زوراور زبردست آپ ہی ہیں، اور حکمت کے ساتھ ہے، آپ کا پاور آپ کی جو ہے وہ حکمت کے ساتھ ہے، حکیم بھی ہے۔ یہ چار چیزیں آئی ہیں، اور یہی تھی پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو قرآن نے بتایا سورہ جمعہ میں یہی چاروں چیزیں۔ وَالَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ۔ تو یہی الفاظ جب وہاں پر آئے، یہی چاروں چیزیں جب آئیں کہ وہ آ گئے رسول، وہ تو حضرت ابراہیم کی یہ ثابت ہو گیا کہ حضرت ابراہیم نے یہ دعا ان کے لیے کی تھی، نبی آخر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ حضرت ابراہیم کی نسل میں ان کے دو صاحبزادے، ایک اسماعیل ایک اسحاق، حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام۔ اور پھر حضرت اسماعیل کی نسل میں آگے انبیاء نہیں آئے، بہت عرصے تک، بہت زمانے تک۔ حضرت اسحاق کی نسل کے اندر ایک سلسلہ بہت دور تک چلا گیا نبیوں کا، حضرت یعقوب، حضرت یوسف علیہ السلام، پھر بہت دور تک انبیاء کا سلسلہ چلا گیا اس نسل کے اندر، یا پھر صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے آخری رسول حضرت اسماعیل کی نسل میں جا کے۔ اب یہ ایک بنی اسرائیل جو ہیں، یہ حضرت یعقوب کا لقب تھا اسرائیل، ان کے 12 صاحبزادے تھے، وہ 12 قبیلے انہوں نے اپنے بنائے، ان 12 صاحبزادوں سے بنی اسرائیل کے 12 ٹرائبز، 12 قبیلے، اور ہم ہیں خدا کی محبوب امت، اور یا خدا کی محبوب بندے یا اولاد، اور جو کچھ بھی ہے بنی اسرائیل کا خدا ہے، اور بنی اسرائیل ہی کی ہر طریقے سے سپیریورٹی ہے۔ قرآن لے کر چلا ہے کہ یہ تو حضرت ابراہیم کی امت، وہاں سے دونوں جڑ رہے ہیں، ان کو لے کر چلا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، ان کے لیے بھی، اور پیچھے سے اس صورت کے اندر چلا رہا تھا نا اہل کتاب کا، اور خاص طور سے یہودیوں کے مختلف چارج شیٹ اور جرائم کی فہرست۔ اس لیے یہاں پر یہ بتایا کہ تعمیر کس کے ساتھ کر رہے ہیں؟ اسماعیل کے، حضرت اسماعیل کے ساتھ میں خانہ کعبہ کی۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر حضرت اسماعیل کے ساتھ، تو وہاں یہ دونوں مل کے دعا کر رہے ہیں کہ ہماری نسل میں سے، یعنی بنی اسماعیل میں سے ہوگا جس نبی کے یہاں رسول تو ہوئے بہت، اس وقت ایک رسول کی دعا ہے بنی اسماعیل میں سے، تو وہ پھر پوری ہوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کی شکل میں، یا ان کی بعثت کی شکل میں۔ ان کو آیات کی تعلیم دے، یتلو علیہم آیاتک، یہ تلاوت کر دے آیات کی، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور
آیات کی تلاوت کافی نہیں ہے. نبی کا یہ ڈیوٹیز کو, ان کے کام کی ذمہ داری کو 4 شعبوں میں تقسیم کیا. وہ سورہ جمعہ کی جو آیت تھی کہ اب آگئے وہ رسول هو الذی بعث فی الامیین, امیوں میں وہی ہے اللہ جس نے اس رسول کو مبعوث کر دیا اور بھیج دیا. پھر یہی چاروں چیزیں آئیں, یتلو علیہم آیات, وہ اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے. یہ 4 ڈپارٹمنٹس میں تقسیم کیا پورے کام کو, رسالت, قرآن ڈیلیور کر دیا. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ, کتاب کا علم دیا. علم دینا کس لیے ہوتا ہے؟ طلبہ کو, اسٹوڈنٹس کو ایک ٹیچر نے علم دیا, کس لیے ہوتا ہے؟ پھر ٹیسٹ لیں تو 0, انہیں تو نکال دیا جاتا ہے, ہٹو یہاں سے, انسٹیٹیوشن میں نہیں رہو گے تم, نام کاٹ دیا جائے گا, 0 آئے گا تو, ایک بار 0, دوبارہ 0, تو آگے پھر ایڈمیشن نہیں ملے گا, ری ایڈمیشن. علم دینے کا مطلب اب سب عالم ہو جائیں, اس لیے آئے تھے وہ. اس کا علم حاصل, اس کا کتاب کا پڑھنا نہیں کافی, یہ تو فرسٹ اسٹیج تھی. سیکنڈ اسٹیج یہ کہ اس کا علم آئے. رسول اس لیے آئے تھے کہ اس کا علم دے. صرف کتاب کا علم بھی کافی نہیں. حکمت, اس علم کا استعمال کیسے ہوگا, اس کا نفاذ کیسے ہوگا, اس کا امپلیمنٹیشن کیسے ہوگا. وہاں لاز ہیں, قوانین ہیں, وہ قانون کون سا کس موقع پر. قانون تو الگ الگ موقعوں کے ہیں. اب الگ الگ موقعوں کے ہیں, ایک موقع کا قانون وہ اسی موقع کے اوپر امپلیمنٹ کیا جائے گا, دوسرے کا ہے تو دوسرے موقع کے اوپر ہوگا. یہ حکمت ہے. حکمت کی میں نے بہت مثالیں دی, بہت مرتبہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں یہ مثال. بڑا اچھا کام ہے, بہت نیکی کا کام ہے. کوئی نابینا ہو تو اسے سڑک کراس کرا دیں, بہت نیکی کا کام ہے. کوئی پیاسا ہو تو پانی پلا دیں, ہے نا. دنیا میں کوئی یہ مسلمان کی بات نہیں ہے, دنیا میں کوئی نہیں کہے گا, ہر ایک کہے گا بہت نیکی کا کام ہے, پن ہے. دونوں کام بڑے اچھے ہیں. اب جو نابینا تھے انہیں لگی پیاس بہت زور کی. پیاس جب بہت زور کی لگی تو پانی پلائیے نا, ہاتھ پکڑ کے کھینچ کے سڑک کراس کرائیں گے کہ نیک کام کر رہے ہیں. انہیں سڑک کراس کرنی نہیں تھی, تو اب برا بھلا کہیں گے تو پھر وہ برا بھلا تو قصور تو آپ کا ہے. اور جس وقت سڑک کراس کرنی تھی آپ پانی کا گلاس لے کے دوڑے. موقع محل پر ہوگا. کس کام, اچھا کام ہمیشہ اچھا نہیں ہوتا ہے. جسے اچھا سمجھ رہے ہیں وہ اب موقع محل پر اچھا ہوتا ہے. جس موقع کے لیے یہ تھی حکمت کہ کب کیا کرنا ہے, کس موقع پہ, کس محل پہ امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے لاز کو اور قوانین کو. علم کا صحیح استعمال کیسے ہو, کب جنگ کرنی ہے, کب پیس کی بات ہوگی, کب امن کی بات ہوگی. جب نکلنا ہے میدان جنگ میں تو امن کی بات کرنے لگے کہ میدان جنگ سے ہٹ گئے تو ایمان جاتا رہے گا. اور جب بات ہو سمجھانے کی, بتانے کی, پہنچانے کی, امن کی, محبت کی, اس وقت آپ کہیں کہ اسے کہیں جہاد کہ مجھے لڑنا ہے. اور پھر قرآن سے آیتیں بھی دکھا دیں نکال کر. تو قرآن کی آیتیں پھر کس موقع کے لیے تھی, اور یہ امن کی بات کس موقع کے لیے تھی. تو یہ حکمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے تو ملے گی. کب کیا کیا تھا, کس موقع پر کیا تھا. حکمت سکھانے آیا ہے. اور وَيُزَكِّيهِمْ, اور تزکیہ کرے, یہ دعا تھی کہ ان کا. یہ تو ظاہری قانون ہے. اس تزکیہ کہتے ہیں پاک کر دینا, اور یہ پاکی بھی باطنی پاکی ایوالو کر دینا کہ ان کو, انسانیت کو اس کے اعلیٰ مقام پر لے جائیں. ساری انسانیت کو ان کے اونچے, ان کا وکاس, ان کا ارتقاء ہو جائے, اونچا اوپر اٹھا دیں, ایسے لے جائیں. ایسا رسول اس نسل میں, یہ دعا یہ چل رہی ہے کہ ہم دونوں کی نسل سے, یعنی حضرت اسماعیل کی نسل میں سے ہوگا. دونوں دعا مانگتے جا رہے ہیں. انک انت العزیز الحکیم. ومن یرغب عن ملت ابراہیم الا من سفہ نفسہ. اب یہ دیکھیے ملت ابراہیم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے آپ. ابراہیم, حضرت ابراہیم کی ملت ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت ابراہیم کی ملت ہے. ملت کلچر ہے ایک اس دین کا جو کلچر شروع سے چلا آ رہا ہے, وہ کلچر جو ہے وہ کلچر حضرت ابراہیم سے آ رہا ہے. اس کا یہ اس میں وہ کلچر وہی, کوئی یہودی کلچر کوئی الگ نہیں ہونا چاہیے, کوئی عیسائی کلچر الگ ہونا چاہیے, کوئی مسلمانوں کا کلچر کوئی الگ نہیں ہونا چاہیے. کلچر وہ جو حضرت ابراہیم سے آ رہا ہو. اب ہمارے کلچر کیا ہیں, نام اردو یا عربی یا ترکی زبان میں ہو, یہ مسلمانوں کا کلچر. مرغ مسلم اور چکن بریانی یہ اسلامی کھانے.
تاج محل یہ اسلامی آرکیٹیکچر، اسلامی اور قطب مینار اسلامی طرز تعمیر. کلچر کن چیزوں میں آ گیا؟ یہ تہذیب کن چیزوں کے اندر آ گئی؟ یہ انہوں نے بنا لی کچھ مسلمانوں نے، وہ یہودیوں نے الگ بنا لی، عیسائیوں نے الگ، کہ یہ تو تم سب کے ملت تو وہاں سے چلی آ رہی ہے، اصل میں یہ سب ملت ہوتی. اور جو اس ملت سے ہٹا یہ بتایا گیا پیچھے اصل میں انہی کا تذکرہ چلا رہا تھا. اہل کتاب کا ان کا تم اپنے آپ کو الگ اٹھا لیا، کہتے ہو جو یہودی نہیں ہو، نصرانی نہیں ہو، یہ نہیں ہو تو جنت میں نہیں جا سکتا، اور بنی اسرائیل کا خدا ان کا یہ تو سب کے بابا آدم، یہ ماڈرن ایج کے، ہسٹوریکل ایج کے پہلے رسول جو تھے وہ حضرت ابراہیم تھے. اس سے پہلے کے سب پری ہسٹورک ہیں جہاں ہسٹری نہیں ملتی. تو جو کوئی ان کی ملت سے ہٹا اس نے خود اپنا بیوقوف ہے، اس نے خود اپنا نقصان کیا. الا من صفیہ، اپنے نفس کو دھوکہ دے رہا ہے، حماقت میں مبتلا کر رہا ہے اپنے آپ کو. وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، دنیا میں بھی ہم نے ان کو چن لیا تھا. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور آخرت، دنیا اور آخرت دونوں کے اندر کامیابی. لیکن کیسے چنا تھا؟ کن کن امتحانوں سے، کہاں سے گزار کر ان کو وہ درجہ دیا تھا جگہ استفاف چن لیا، ان کو چن لیا تھا. اور پھر وہ آخرت میں صالحین میں سے ہوگا. یہ ہیں تمہارے، ان کی ملت جو ہے وہ تمہارا کلچر ہے. اذ قال له، اب ایک طرح سی اس کو ایک لفظ میں سمیٹ دیا، اسلم. اذ قال له ربہ اسلم. ان سے یہ نہیں کہا تھا ان کے رب نے کہ یہودی ہو جاؤ یا عیسائی ہو جاؤ، ان کا اسلم، سر جھکا دو. تو پھر ہر معاملے میں انہوں نے سر جھکا دیا، سر تسلیم خم کر دو. قال اسلمت لرب العالمین، کہا میں تمام جہانوں کا جو رب ہے، پرورش کرنے والا، صفت بھی وہ استعمال ہوئی رب العالمین. اور قرآن کے شروع سے زیادہ تر صفات، زیادہ تر موقع پہ یہی چلی ہے، تمام جہانوں کا رب. کہ تمہاری صفت بھی یہی ہونی چاہیے کہ دوسروں کے ارتقاء اور دوسروں کی پرورش اور دوسروں کا جو اللہ کی صفات جو تمہارے اندر آئیں اس کا تمہارے اندر جذبہ ہو اور درد ہو. قال اسلمت لرب العالمین، میں نے اس کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا. یہ ہے آخری بات، سرنڈر. ایک لفظ کے اندر ساری ان کے سارے امتحانات اس سے پاس ہونے کو سمیٹا کے انہوں نے تو کہہ دیا تھا کہ میں یہ کروں گا. وَوَصَّىٰ بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَىٰ لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنتُم مُّسْلِمُونَ. اور یہ اپنی نسلوں کو ہدایت کرتے چلے گئے تھے. یہ بتایا آپ کو حضرت ابراہیم نے اپنے اولادوں کو، اور اولاد تو اسحاق تھی، انہیں یعقوب پوتے ان کی زندگی کے اندر، بنی و یعقوب، یا بنی، اور حضرت یعقوب کو بھی ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین، ایک دین ہے تمہارا. فلا تموتن الا وانتم مسلمون. اور دیکھو ایسی حالت میں مت مرنا کہ سر جھکائے ہوئے نہ ہو، سرنڈر کی حالت میں نہ ہو، ایسی حالت میں تمہیں موت نہیں آ جائے. اور پھر انہوں نے آگے ایسے ہی چلایا. یہ خالی حضرت یعقوب کا نام کیوں لیا؟ یہیں سے تو وہ بنی اسرائیل چلے، ان کا لقب تھا اسرائیل، اس لیے کہ صاحبزادے تو ادھر بھی ہیں، حضرت اسماعیل بھی. ام کنتم شہداء، یہ یہودی کہتے ہیں اور یہ عیسائی، یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے تو وہاں سے چلا رہا ہے، حضرت ابراہیم سے چلا رہا ہے. انہوں نے جو وصیت کی تھی اور جو تاکید کی تھی وہ اپنی اولادوں کو، تو حضرت یعقوب نے ابھی آپ کی تھی کہ کیا تم تھے اس وقت جو انہوں نے وصیت کی تھی؟ تو اللہ نے بتایا کہ اذ قال علی بنی، انہوں نے اپنے سب بیٹوں سے یہ کہا. اب وہ بیٹے تو وہ بھی تھے جنہوں نے بہت سازشیں کی تھی، حضرت یوسف کے بھائی، لیکن آخر میں آ کے سب نے توبہ کر لی. کچھ نے دھکے کھا کے، چوٹ کھا کر کی، اور کچھ پہلے سے، حضرت یوسف پہلے سے سرنڈر کیے ہوئے تھے، لیکن بہرحال سب آ گئے تھے راستے پہ. اب ان کی موت کے وقت سب بیٹے حاضر تھے. کہا تم نہیں تھے اس وقت. آخری بات باپ نے بیٹوں کو وصیت کی تھی. وہ وصیت یہ تھی، وہ یہ نہیں تھا کہ یہ مال اتنا تم لینا ہو، اتنا تم لینا ہو، اتنا تم لینا. ان کی آخری بات بیٹوں کو یہ تاکید تھی. ان سے پوچھا ما تعبدون من بعدی، میرے بعد بندگی کس کی ہوگی، قانون کس کا چلے گا؟ بندگی کا مطلب یہ ہے. قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا ونحن لہ مسلمون. انہوں نے کہا ہم بندگی کریں گے آپ کے خدا کی، آپ کے الہ کی، آپ کے باپ ابراہیم کے الہ کی. اور دیکھیے باپ ہیں تو دادا، کہہ رہے ہیں آپ کے باپ ابراہیم. یہ لفظ اب لفظ جو آتا ہے یہ آباء و اجداد، یہ سب کے لیے آتا ہے، پوری باپ کے باپ، یعنی والد کے لیے نہیں آتا. صرف والد تو وہ ہوگا جس سے، جن کے اسپرم سے، جن کے نطفے سے پیدا ہوا. اور آبا جو ہے یہ اوپر تک جا رہے ہیں، دادا ہیں انہیں بھی اب کہا یہاں پہ. اور انہوں نے یہ کہا
دادا بھی کہاں، پردادا ہیں ابراہیم تو، الہ آباء کہاں، آپ کے باپ تو ان کے تو حضرت یعقوب کے تو دادا تھے، حضرت یعقوب کے والد اسحاق تھے، حضرت اسحاق کے والد حضرت ابراہیم تھے، اور آپ کے باپ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق، ان کا بھی نام لیا الہ واحدہ، یہ سب آپ چچا بھی باپ کے اس کے اندر آ جاتا ہے، اب لفظ کے اندر آ جاتا ہے مجازی طور پر، یہ معلوم ہو گیا آپ کو کہ سب کے لیے باپ کا لفظ استعمال کیا، یہ سب جو آپ کے یعنی اجداد، آپ کے جو یہ آپ کے باپ اور ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق، یہ حضرت اسماعیل اور اسحاق جو ہیں، حضرت اسحاق جو ہیں ان کے والد تھے حضرت یعقوب کے، حضرت اسماعیل جو ہیں ان کے چچا ہوئے حضرت یعقوب کے، ان کو بھی باپ کا، اور حضرت ابراہیم ان کے، ان دونوں کے والد آبا کا، آپ کے باپ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق، ان کے باپ، آپ کے باپ کہا کس کی کرو گے بندگی؟ آپ بندگی کریں گے آپ کے الہ کی، اور اسماعیل اور اسحاق اور ابراہیم کے الہ کی، جو کہ ایک ہی ہے، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم اس کے مسلم رہیں گے۔ تو یہ کیا بات ہے؟ یہ جواب دینے کا انداز کیا ہے؟ بھائی پوچھیں اگر باپ نے کہا کہ بھائی کس کی بندگی کس کی کرو گے، ان کا آپ کے خدا کی کریں گے۔ بھائی آپ کے خدا، سب کے خدا کی، ہمارے خدا کی اگر سوال کیا جائے، اور اس سوال کرنے والے میں ایک رسول بھی ہیں حضرت یوسف، جن سے سوال کیا جا رہا ہے، حضرت یعقوب کے بیٹے جو 12 بیٹے، ان میں حضرت یوسف بھی ہیں، ایک نبی بھی ہے اس کے اندر، تو وہ نبی یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ اپنے خدا کی، کہہ رہے ہیں آپ کے خدا کی کریں گے، خدا نہیں الہ، آپ کے الہ کی کریں گے، اور آپ کے وہ جو باپ دادے اور چچے تھے ان کے الہ کی کریں گے ہم۔ تو یہ کیا جواب ہے؟ الہ واحدہ۔ تو یہ اصل بات یہ ہے کہ جب خالی یہ پوجا پر آ جاتی ہے، عبادت یا بندگی پوجاؤں پہ آ جاتی ہے، تب ذہن میں یہ سوال ہوتا ہے کہ بھائی سب کا کیوں نہیں، وہ آپ کا مقصد یہ کہ وہی قانون جو چلا رہا ہے وہ ایک ہی ہے جو آپ سے چلا رہا ہے، تبدیل نہیں ہوگا۔ جب قانون پر آپ لائیں گے تب سمجھ میں آئے گا کہ وہ جو حضرت ابراہیم سے چلا رہا ہے دین، جو اس کے بنیادی قانون ہیں، وہی حضرت اسماعیل اور اسحاق کو ملے تھے، اور وہی یا آپ کو ملے ہیں، یہ سب شروع سے ایک ہی دین چلا آ رہا ہے، ہم اسی دین پر رہیں گے۔ یہ جواب دیا انہوں نے۔ تلک امۃ قد خلت، یہ کچھ لوگ تھے گزر گئے، لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، تمہاری کمائی تمہارے ساتھ، اور جو انہوں نے کمایا وہ ان کو ملے گا۔ ولا تسألون عما کانوا یعملون، ان کے اعمال کا سوال تم سے نہیں کیا جائے گا کہ کیسے تھے۔ بہت بڑی بڑی عمارتیں ڈھا دی یہاں پر جو بنی ہوئی ہیں آج، وہ سب ریت کی بنی ہوئی، کچھ نہیں ان کے اندر، کہ ہم کن کے چلے آ رہے ہیں، ہم ان کی امت میں سے ہیں، ہم ان کی نسل میں سے ہیں، کون سفارشی ہوگا، کون کہاں کھڑا ہوگا، ان کا تم سے ان کے بارے میں پوچھا ہی نہیں جائے گا، رشتہ منقطع ہے، تم سے تمہارے اعمال کا حساب ہوگا، ان کے بارے میں تم سے سوال نہیں ہوگا کہ وہ کیسے تھے۔ انہوں نے جو کیا تو پھر انہیں ملے گا، تم نے جو کیا وہ تمہیں ملے گا۔ ان کی نیکیاں تمہاری نجات کی ضمانت نہیں بنیں گی، ان کی نیکیاں تمہاری فلاح کی ضمانت نہیں بنیں گی۔ تم سے یہ پوچھا جائے گا تم کیا لائے ہو، وہ کیا لائے ہیں وہ تمہارے کام نہیں آئے گا۔ اتنے بڑے بڑے نام لیے جس میں حضرت ابراہیم تک پہنچ گئے، ان کا وہ کچھ لوگ تھے گزر گئے، تم سے ان کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ کتنے عظیم تھے، ہم ان کی امت میں سے، ہم ان کی ملت میں سے کتنے عظیم تھے، تم کیا لائے ہو، تم نے جو کچھ کیا۔ لیس للانسان الا ما سعی، انسان نے خود جس چیز کی ایفرٹس کی ہیں، سعی کی ہے، اس کے علاوہ نہیں ملے گا۔ پھر یہ کیا ہے جو آپ ایصال ثواب کرتے ہیں؟ آپ نے غریبوں کو کھانا کھلایا، یا بہت سبیل لگوا دی، کچھ اور کنواں کھدوا دیا ان کا، ان کے دادا کا انتقال ہو گیا تھا، وہ ان کے ایصال ثواب کے لیے ہے۔ لیس للانسان الا ما سعی، جو انسان کو ملے گا ہی نہیں، جس کی صحیح اس نے کی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا۔ نام عمل میں کچھ درج نہیں ہوگا، وہاں نہیں ملے گا، یہاں درمیان میں ابھی نام عمل سے پہلے کے حصے میں ریلیف بن کر ملے گا۔ اب یہ دو الگ الگ تصورات ہیں ان کا، یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس سے ان کا تو، یہ تو پھر جن کے پاس پیسے زیادہ ہیں وہ زیادہ قرآن خوانی کراتے رہیں گے اور زیادہ بڑی بڑی مسجدیں بنوا دیں گے۔ غریب آدمی تو خود زکوٰۃ کا مستحق ہے، دوسروں کے لیے کیا کرے گا؟
اور پھر ہر وقت بیٹھ کے قرآن کہے گا تم خالی قرآن ہی پڑھ کے بخشتے رہو تو اس کے پاس تو اس کا بھی وقت نہیں، بیچارہ مزدوری کرے گا، تو سب دیکھیے تو وہی کما جائیں گے اور پھر ہر سال پاک ہو کر آ جائیں گے وہاں حج کر کے، بالکل جیسے ماں کے جنے تھے، ماں کے پیٹ سے جیسے پیدا ہوتے ایسے آ جائیں گے، پیسے ہر سال چلے جاتے ہیں۔ اگر نام عمل میں نہیں درج ہوگا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ جس کی صحیح انہوں نے کی تھی، ان کی ایفرٹ کی وجہ سے اولاد نیک تھی، تو وہ قیامت تک وہ نیکیاں جو جاری ہیں وہ ملتی رہے گی۔ صحیح ان کی تھی، کوشش ان کی تھی، ایفرٹ تھی، انہوں نے جو اچھائی قائم کر دی وہ جہاں تک اس کے اثرات چلتے رہیں گے وہ جڑتا رہے گا، اور جو ان کا نہیں تھا شامل، تم کر رہے ہو صرف، وہ نام عمل میں نہیں جائے گا لیکن ملے گا۔ اس کے بھی ثبوت ہیں قرآن میں۔ لوگ کہتے ہیں صاحب قرآن میں کہیں نہیں ہے، جو لوگ حدیثوں کو نہیں مانتے وہ کہتے ہیں قرآن میں تو کہیں ہے نہیں، بہت جگہ ہے قرآن میں۔ پھر انشاءاللہ کبھی موقع ہوا تو بتاؤں گا، اس لیے کہ یہ موضوع نہیں ہے یہاں اور وقت بھی ہو چکا ہے۔ وہ کچھ لوگ تھے گزر گئے، ان کے بھروسے مت رہنا، ان کے درجات اونچے تھے، بتا دیے تمہیں، تم بھی بہت اونچے درجات تمہارے اللہ کے ہو سکتے ہیں۔ تم سے یہ پوچھا جائے گا کہ تم کیا لائے تھے، تم سے ان کے بارے میں سوال نہیں ہوگا۔ ہم آیت نمبر 134 تک پہنچے، 134 تک سورہ البقرہ کی، اور پھر انشاءاللہ آئندہ مرتبہ کی زندگی رہی تو 135 135 سے پھر شروع کریں گے۔ اللہ